अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे नाजरीन। आज मैं आपके लिए काबा शरीफ की हिस्ट्री का वाक़या लेके आई हूँ। तो नाजरीन, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह अल इमरान में इरशाद फरमाते हैं, और बेशक अल्लाह तबारक व तआला का पहला घर जो लोगों के लिए मुकर्रर किया गया वो मक्का में है, जो सारी दुनिया के लिए बरकत वाला और हिदायत वाला है। प्यारे नाजरीन, क्या आप जानते हो दुनिया में सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला ने अपना घर खाना काबा किस तरह और कब बनाया? और ये बात सच है कि अल्लाह पाक ने खाना काबा को पैदा किया, और खाना काबा की तामीर सबसे पहले किसने की? जाने खाना काबा को सबसे पहले किसने बनाया, और खाना काबा का हज और तवाफ़ करने वाले सबसे पहले कौन लोग थे? और अभी जो काबा शरीफ है उसको बनाए हुए कितने साल हो गए हैं, और खाना काबा को कितनी बार तामीर किया जा चुका है, और खाना काबा का रहस्यमय इतिहास क्या है? प्यारे नाजरीन, इन सब सवालों के जवाब हम आपको कुरान हदीस की रोशनी में बताएंगे। इसीलिए मैं आपसे रिक्वेस्ट करती हूँ मेरी वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिएगा। नाजरीन, खाना काबा एक ऐसी मुक़द्दस जगह है जिसको देखने के लिए हर मुसलमान तड़पता है, और जिसका तवाफ़ करने के लिए हर मुसलमान का दिल तरसता है। प्यारे नाजरीन, अभी का जो खाना काबा है वो 400 साल पुराना है। खाना काबा को अब तक 10 बार बनाया जा चुका है। मेरे प्यारे नाजरीन, खाना काबा की पहली तामीर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 2000 साल पहले हुई, और खाना काबा को सबसे पहले अल्लाह ताला के हुक्म से फ़रिश्तों ने बनाया। जिस तरह की तफसीर की किताब कुर्तबी में लिखा है कि जब अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से कहा कि इंसान तो ज़मीन पर पैदाइश के बाद झगड़ा फसाद करेगा और बहुत खून खराबा होगा, जिस पर अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। फ़रिश्ते ये सोचने लगे कि अल्लाह पाक हमसे नाराज़ हो गया है। उस वक्त फ़रिश्ते अल्लाह को राज़ी करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला के अर्श के नीचे तवाफ़ करने लगे और अल्लाह पाक की तस्बीह बयां करने लगे। तो अल्लाह पाक ने उन पर रहमत नाजिल फरमा दी और अपने अर्श के नीचे खूबसूरत और हुस्न व जमाल वाला घर तामीर किया, जो जबरजंद के 4 खंभों पर बना हुआ था। और ये घर फ़रिश्तों के लिए बैतुल मामूर के नाम से जाना गया। जिस तरह की अल्लाह पाक ने सूरह तूर में बैतुल मामूर का जिक्र फरमाते हैं। प्यारे नाजरीन, बैतुल मामूर फ़रिश्तों का काबा है, और जो 7वें आसमां में अर्श के सामने काबा शरीफ के बिल्कुल ऊपर है। फ़रिश्तों के बीच बैतुल मामूर की ऐसी अहमियत है जैसे ज़मीन पर काबा शरीफ की अहमियत है। ये आसमान वालों का क़िबला है, और हर रोज़ 70,000 फ़रिश्ते उसका तवाफ़ करते हैं और नमाज के लिए हाज़िरी देते हैं। जो फ़रिश्ता एक बार बैतुल मामूर में तवाफ़ कर लेता है या नमाज़ पढ़ लेता है, उसके बाद दोबारा उसको कभी मौका नहीं मिलता, और हर रोज़ ने 70,000 फ़रिश्ते बैतुल मामूर में हाज़िरी देते हैं और अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। बुखारी और मुस्लिम शरीफ की हदीस है कि हजूर पाक हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी बैतुल मामूर दिखाया गया। प्यारे नाजरीन, सबसे पहले अल्लाह पाक ने फ़रिश्तों के लिए काबा बनाया, जिसे बैतुल मामूर कहा जाता है। फिर उसके बाद अल्लाह ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि ज़मीन पर भी बैतुल मामूर जैसा ज़मीन पर मेरा घर बनाओ, ताकि जिस तरह फ़रिश्ते बैतुल मामूर का तवाफ़ करते हैं उसी तरह ज़मीन पर मेरे बंदे मेरा तवाफ़ करें और मेरी इबादत करें। तो फिर फ़रिश्तों ने अल्लाह पाक के हुक्म की तामीर करते हुए सबसे पहले ज़मीन पर बैतुल्ला शरीफ यानी काबा शरीफ की तामीर की और उसका तवाफ़ शुरू किया, और फ़रिश्तों ने ही सबसे पहले खाना काबा का हज किया। प्यारे नाजरीन, खाना काबा की दूसरी तामीर उस वक्त हुई जब अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा करने के बाद ज़मीन पर उतारा। इस तरह जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ की, या रब्बुल आलमीन, जहाँ ना तो मलाइका की तस्बीह है और ना तकबीर सुन सकता हूँ और ना ही कोई इबादत गाह देखता हूँ, जैसा मैं आसमां में बैतुल मामूर को देखता था, जिसके चारों तरफ फ़रिश्ते तवाफ़ किया करते थे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की ये फ़रियाद सुनकर अल्लाह ताला ने हज़रत आदम से फ़रमाया कि जाओ, जहाँ पर हम निशान बताएं वहाँ काबा शरीफ बनाकर उसके चारों तरफ तवाफ़ भी कर लो और उसकी तरफ मुँह करके नमाज भी अदा करो। फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हज़रत आदम को गाइड करने के लिए उनके साथ भेजा। फिर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के साथ चल पड़े और उन्हें उस जगह पर लाए जहाँ पर ज़मीन बनी थी, जानी जहाँ सबसे पहले ज़मीन की जाग पैदा हुई थी, और फिर वही जाग फैलाकर पूरी ज़मीन बनी। उस जगह पर हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अपने पर को ज़मीन पर मारा तो सातों ज़मीन तक खाना काबा की बुनियाद डाल दी।
جن بنیادوں کو فرشتوں نے 5 پہاڑوں کے پتھروں کی مدد سے بھرا اور ان بنیادوں پر چاروں طرف سے دیواریں کھڑی کر دی۔ ان 5 پہاڑوں میں کوہ لبنان، کوہ طور، کوہ زود ہیرا بھی شامل تھے۔ اس طرح جب دوسری بار کعبہ شریف بنایا جا رہا تھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت آدم علیہ السلام، حضرت اماں حوا بھی شامل تھے۔ حضرت اماں حوا رضی اللہ تعالیٰ عنہ مٹی اٹھا کر لاتے اور حضرت آدم علیہ السلام خانہ کعبہ کو بناتے جاتے۔ جب خانہ کعبہ کی تعمیر کا کام پورا ہو گیا تو پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو طواف کرنے کا حکم کیا اور ساتھ ہی فرمایا آپ پہلے انسان ہیں اور یہ پہلا گھر ہے۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کیا کرتے اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں لگے رہتے۔ خانہ کعبہ کو تیسری بار کس نے بنایا؟ تو ناظرین، حضرت آدم علیہ السلام کے بنانے کے بعد وقت کے ساتھ ساتھ خانہ کعبہ کی دیواریں بھی کمزور ہونے لگ پڑی تو حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے حضرت شیش علیہ السلام نے مٹی اور پتھر سے خانہ کعبہ کو تیسری بار بنایا، جبکہ کچھ مفسرین کا یہ کہنا ہے کہ حضرت شیش علیہ السلام نے صرف خانہ کعبہ کی مرمت کا کام کیا، اس کی تعمیر نہیں کی۔ پیارے ناظرین، اب بات کرتے ہیں خانہ کعبہ کو چوتھی بار کس نے بنایا؟ تو ناظرین، خانہ کعبہ کو چوتھی بار تب بنایا گیا جب اللہ پاک نے حضرت نوح علیہ السلام کی قوم پر طوفان کا عذاب بھیجا۔ طوفان نوح میں خانہ کعبہ کی عمارت غائب ہو گئی اور کچھ روایت کے مطابق خانہ کعبہ کی عمارت کو اٹھا لیا گیا اور اس جگہ صرف ایک اونچی اور لال ٹیلے کی طرح رہ گئی تھی۔ اس طوفان کے بعد جب حضرت ابراہیم علیہ السلام دنیا میں تشریف لائے تو اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خانہ کعبہ کو پھر سے بنانے کا حکم دیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام چوتھی بار خانہ کعبہ کو کس طرح بنایا؟ اس واقعے کے پیچھے کی کہانی کچھ اس طرح ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی حضرت بیوی حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ کی بنجر اور ویران پہاڑوں کے بیچ چھوڑ دیا، جہاں پر انسانی آبادی کا کوئی بھی نام و نشان نہیں تھا اور نہ ہی خانہ کعبہ کی عمارت تھی۔ خانہ کعبہ کی جگہ صرف ایک لال رنگ کا ٹیلہ تھا۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی بیوی اور بچوں کو چھوڑ کر اللہ تعالیٰ کے حکم کے مطابق مکہ کی طرف پہلا سفر کیا۔ اس کے بعد دوسری بار جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے خاندان سے ملنے کے لیے فلسطین سے مکہ آئے تو تب حضرت اسماعیل علیہ السلام کی قربانی کا واقعہ پیش آیا، اور تیسری بار جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ میں تشریف لائے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شادی ہوئی اور اس وقت حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہو چکا تھا۔ چوتھی بار جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ میں تشریف لائے تو آپ کی ملاقات آپ کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے نہ ہوئی۔ پانچویں بار جب حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ میں تشریف لائے تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کو کعبہ شریف بنانے کا حکم دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام سے فرمایا کہ ہے میرے بیٹے، اللہ تعالیٰ نے مجھے حکم دیا ہے کہ میں اس گھر کی تعمیر کروں، یعنی اس گھر کو بناؤں۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے عرض کیا ضرور کیجئے، میں خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ چنانچہ ایک روایت کے مطابق خانہ کعبہ کی بنیاد کا نشان حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بتایا۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے کعبہ شریف بنانا شروع کیا۔ جب کھدائی شروع ہوئی تو پرانی بنیاد دکھنے لگی جس پر حضرت آدم علیہ السلام نے کعبہ شریف کو بنایا تھا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی بنیادوں کے دکھ جانے کے بعد خانہ کعبہ کی تعمیر شروع ہوئی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے اس بڑھاپے میں کاریگر اور حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک مزدور کی حیثیت سے خانہ کعبہ کو بنانے لگے۔ کوہ لبنان، کوہ ہیرا، کوہ ابوالقیس، کوہ صفا اور کوہ مروہ، ان 5 پہاڑوں سے حضرت جبرائیل علیہ السلام پتھر اٹھا کر لاتے اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کعبے میں لگاتے۔ پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی نشاندہی سے جبل آبل قبیس سے 2 پتھر ملے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان پتھروں کو اٹھا کر لائے۔ ان میں سے ایک پتھر حجر اسود تھا اور دوسرا پتھر مقام ابراہیم کے نام سے مشہور ہوا۔ پیارے ناظرین، مقام ابراہیم وہ مشہور پتھر ہے جس پر کھڑے ہو کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کی دیواریں بنائی۔ جیسے جیسے خانہ کعبہ کی دیواریں اونچی ہوتی جاتی ویسے ویسے وہ پتھر بھی ہوا میں اونچا ہوتا جاتا۔ پیارے ناظرین، نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ حجر اسود جب جنت سے اتارا گیا تو دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا، پھر انسانوں کے گناہ نے اسے کالا کر دیا۔ ایک اور روایت کے مطابق حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حجر اسود اور مقام ابراہیم جنت کے پتھروں میں سے 2 پتھر ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے نور کی روشنی کو بجھا دیا۔ اگر اللہ تعالیٰ ان کے نور کی روشنی کو نہ بجھاتا تو یہ پورب سے پچھم تک سب کو روشن کر دیتے۔ خانہ کعبہ کو 5ویں بار قوم عمالق اور 6ٹھی بار قبیلہ
زرہم نے بنایا۔ قبیلہ زرہم میں سے جس شخص نے یہ کام کیا اس کا نام عش بن مداد عسکر تھا۔ خانہ کعبہ کو 7ویں بار بنانے والے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک خاندان میں سے ایک بزرگ ہیں جن کا نام حضرت قوسہ بن کلافہ تھا۔ انہوں نے کعبہ شریف کو نئے سرے سے بنانا شروع کیا اور ایک بے مثال پختہ عمارت بنائی۔ پیارے ناظرین، خانہ کعبہ کو 8ویں بار بنانے کی ضرورت اس وقت پڑی جب قبیلہ قریش کی سرداری کے زمانے میں ایک زبردست سیلاب آیا جس نے خانہ کعبہ کی دیواریں کمزور ہو گئی تو ایک مشورے کے بعد ایک فیصلہ لیا گیا اور خانہ کعبہ کو قبیلہ قریش نے پھر سے بنایا، جس تعمیر میں نبی پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی چاچا اقدس نے بھی شرکت کی۔ لیکن اس وقت رقم کم ہونے کی وجہ سے قریش کی تعمیر میں حطیم کعبہ کو شامل نہیں کیا گیا۔ خانہ کعبہ کو 9ویں بار اس وقت بنایا گیا جب یزید کی فوج پتھر بازی کی وجہ سے خانہ کعبہ کی دیواریں کمزور ہو گئیں تو حضرت عبداللہ بن زبیر نے حطیم کعبہ جو قریش کی تعمیر میں شامل نہیں کیا گیا تھا اس کو بھی شامل کر کے بنیاد ابراہیمی پر خانہ کعبہ کو نئے سرے سے بنایا گیا۔ خانہ کعبہ کی 10ویں تعمیر عبد الملک بن مروان کے نائب اعزاز بن یوسف جو کہ ایک ظالم حکمران تھا اس نے 74 ہجری میں پھر خانہ کعبہ کو قریش والی تعمیر کے مطابق بنایا۔ اس کے دور کے بعد جب خلیفہ ہارون جب حکومت پر بیٹھے تو اس نے خانہ کعبہ کو گرانے کا فیصلہ کیا تو حضرت عبداللہ بن زبیر کی تعمیر کے مطابق خانہ کعبہ کو تعمیر کرنا چاہا، لیکن امام ابو یوسف نے یہ کہہ کر اسے روک دیا کہ اگر یہی طریقہ کار رہا تو آنے والا ہر حکمران مشہور ہونے کے لیے خانہ کعبہ کو گرا کر پھر تعمیر کروائے گا اور اس طرح لوگوں کے دل میں اس گھر کی عظمت کم ہو جائے گی۔ پھر 1040 ہجری میں سلطنت عثمانیہ کے سلطان مراد بن احمد خان شوہ قزوین نے حجر اسود والی جگہ کے علاوہ ساری عمارت کی بنیاد کو بنیاد حجاز کے جیسا تعمیر کروایا۔ اس تعمیر کا کام 6 مہینوں کے اندر پورا ہوا۔